پجتن پاک جی گمبے کی اللہ سائیں آباد رکھے سبائی دعا کر اللہ سائیں مرشد کریمن کے اے صاحب زادہ سائیں اطالہ شاہ باشا کے اللہ کامل صحت عطا فرمائے سائیں جب بچہ کی خیر مجھے اللہ پاک انہیں جے دشمنن کے نیست و نابود فرمائے کلی چونہ آمین یا کلی چونہ آمین نیست و نابود فرمائے اور یہ محفلوں یہ زیارتوں ہمیشہ قائم تائم رہے قیامت تائم قائم تائم رہے آمین چو کلی چونہ آمین اتھلی چونہ آمین سبائی ملی کریں پنچتن پاک جی ناتا ملی کریں محبت سا پڑھ جو انشاءاللہ مزو ہی دو ملی کریں پڑھ دو جو کو پنچتن جو غلامہ جو کو اہل بیت محبان اہل بیتا جو کو سائی جو غلامہ مرشد جو غلامہ اصل سا ملی کریں پڑھ دو اساں آواز کتو مکی کئی ہوگا میں تو پنچتن کا غلامہ چھوڑ کے میں تو پر چھتر دیکھا غلام
جيڪو مصرو پڙها سنڌي سنڌي پڙها دوس پر گال پوري ٿي تو سبحان الله چئو آخري سبحان الله پر دم سان هجي هٿ پٿي ڪري چڏي ستكون هناك ستكون هناك ستكون هناك